अस्सलाम वालेकुम। GA न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। लाडला प्लस वालों को इलेक्शन नहीं सिलेक्शन चाहिए। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हसन मुर्तज़ा ने नून लीग पर कड़ी तनकीद की है। हसन मुर्तज़ा ने मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब के बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि नवाज शरीफ सिलेक्शन फील्ड क्लियर होने के आस में मीनारे पाकिस्तान पर उतरे। लाडला प्लस वालों को इलेक्शन नहीं सिलेक्शन चाहिए। गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब ने कहा था कि नून लीग की इंतखाबी मुहिम का आगाज़ 21 अक्टूबर को हो चुका है। लेवल प्लेइंग फील्ड का अभी से रोना जाहिर करता है कि अवाम ने 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ के हक में फैसला दे दिया है। मरियम औरंगज़ेब के बयान पर रद्द अमल देते हुए हसन मुर्तज़ा ने कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड और इलेक्शन डेट मांगी जाए तो जवाब नून लीग कॉल सेंटर से आता है। उन्होंने कहा कि सिलेक्शन की चाहत में नवाज शरीफ ने इलेक्शन की तारीख का मुतालबा करना भी मुनासिब नहीं समझा। अभी तो नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ना भी एक सवाल या निशान है, वजीर आज़म बनना तो दूर की बात है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने आम इंतखाबात से मुतल्लिक बड़ा ऐलान कर दिया। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने आइंदा आम इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेने और PDM हुकूमत के मुतालिक वाइट पेपर भी जारी करने का ऐलान कर दिया है। इजलास के एलामिये के मुताबिक तहरीक इंसाफ को इलेक्शन की दौड़ से बाहर करने की कोशिशें हुई हैं, लेकिन PTI आइंदा आम इंतखाबात में हर हल्के में अपना उम्मीदवार नामजद करेगी। कानून की हुक्मरानी और मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली के एजेंडे के साथ साथ इंतखाबी मैदान में उतरने से कोई नहीं रोक सकता। कोर कमेटी ने PDM और निगरान हुकूमत से मुतालिक वाइट पेपर के इजरा की भी मंजूरी दी। वाइट पेपर में गुज़िश्ता 20 माह के दौरान मुल्की मईशत की सूरत हाल पर फोकस किया जाएगा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने व्हाट्सएप सर्विस के नाम से एक शानदार नई सर्विस मुतारिफ करवाई है ताकि कैपिटल मार्केट के सारिफीन को बर वक्त मालूमात फराहम की जा सके। हुक्काम के मुताबिक ये दिलचस्प पेशकश सारिफीन को वो तमाम बुनियादी मालूमात फराहम करती है जिसकी इन्हें सरमायाकारी के इजरा के साथ साथ मालियाती मालूमात की बुनियादी बातें जैसे मज़ामीन और ब्लॉग्स, माई पोर्टफोलियो, वर्चुअल ट्रेडिंग, वेब ऐप, नॉलेज सेंटर और मार्केट की तफसीलात जैसे मार्केट रिपोर्ट, मार्केट का खुलासा, रोज़ाना कोटेशन और रोज़ाना के ऐलानात, मज़ीद खुसूसियात और ज़ैली ऑप्शंस की ज़रूरत होती है। PSX व्हाट्सएप ग्रुप सर्विस एक सादा और आसान अमल के ज़रिए काबिल रसाई है। इसके बाद इन्हें अपने व्हाट्सएप मैसेज बॉक्स पर एक पैगाम मिलेगा जिसे इन्हें PSX व्हाट्सएप सर्विस शुरू करने के लिए भेजना होगा। PSX व्हाट्सएप सर्विस के इजरा पर PSX के MD और CEO फर्रुख H खान ने कहा कि हम सरमायाकारों, इश्यूअर्स, मीडिया और आम लोगों समेत तमाम स्टेक होल्डर्स के इस्तेमाल और फ़ायदे के लिए PSX व्हाट्सएप ग्रुप सर्विस मुतारिफ करवाने के लिए मुसर्रत महसूस करते हैं। ये सर्विस सब सारिफीन के लिए है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएं, पंजाब भर से अब तक 800 से जायद गैर कानूनी गैर मुल्कियों को हिरासत में लिया जा चुका है। पुलिस के मुताबिक लाहौर में गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। पुलिस के मुताबिक 700 से जायद गैर मुल्कियों की स्क्रीनिंग भी मुकम्मल हो चुकी है, जबकि मुख्तलिफ अजला से 800 से जायद गैर मुल्कियों को हिरासत में ले लिया गया है। पुलिस हुक्काम का कहना है कि पकड़े जाने वाले गैर कानूनी गैर मुल्कियों को होल्डिंग एरियाज में रखा जा रहा है, जहां नादरा और FIA की टीम्स भी मौजूद हैं। पुलिस के मुताबिक पहले मरहले में सरगोदा, फैसलाबाद और दीगर शहरों में कार्रवाइयों का आगाज किया गया है। और यहाँ एक अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं और आपको बताएं, कोट अद्दू में तेज रफ्तार बस गधा रेडियों पर चढ़ दौड़ी जिसके नतीजे में 5 मजदूर जाँ बहक हो गए। कोट अद्दू में टब्बा मोची वाली के करीब तेज रफ्तार मुसाफिर बस बेकाबू होकर गधा रेहड़ियों पर चढ़ दौड़ी। रेस्क्यू के मुताबिक हादसे में रेहड़ियों पर सवार 5 मजदूर जाँ बहक और 3 जख्मी हो गए। गधा रेहड़ियों पर सवार मजदूर अलसुब मजदूरी के लिए कोट अद्दू से सनावा जा रहे थे। रेस्क्यू हुकाम ने बताया है कि जाँ बहक होने वाले अफराद की लाशों और जख्मियों को दही मरकज सेहत सनावा मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस का कहना है कि हादसे के बाद मुसाफिर बस का ड्राइवर मौके से फरार हो गया और हादसे के हवाले से कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का एक और इजलास बेनतीजा ही खत्म हो गया जिसमें गाजा पर जंग से मुताल्लिक करारदाद नामंजूर हो सकी।
سلامتی کونسل کے 2 گھنٹے بند کمرہ اجلاس میں بھی اختلافات ختم نہ ہو سکے اور اجلاس ایک بار پھر ناکام ہو گیا۔ اجلاس میں ایک طرف امریکہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر وقفے کا مطالبہ کر رہا ہے، جبکہ کونسل کے دیگر اراکین انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کا مطالبہ کر رہے ہیں تاکہ غزہ میں ضروری امداد کی فراہمی اور مزید ہلاکتوں کو روکا جا سکے۔ ادھر اقوام متحدہ میں فلسطینی نمائندہ نے امریکہ کو سیز فائر معاہدے میں رکاوٹ قرار دیا ہے۔ برمنگھم کی عدالت نے 2 نمازیوں کو آگ لگانے پر محمد اکبر کو مجرم قرار دے دیا ہے۔ برمنگھم کراؤن کورٹ نے محمد اکبر کو لندن اور برمنگھم میں 2 نمازیوں کو آگ لگانے کا مجرم قرار دے دیا ہے۔ پروسیکیوٹرز کے مطابق ملزم نے 27 فروری کو لندن میں ہاشی اوڈوا کو پیٹرول چھڑک کر آگ لگائی تھی۔ پروسیکیوٹرز نے بتایا کہ دوسرا واقعہ 20 مارچ کو پیش آیا اور محمد اکبر نے برمنگھم میں محمد ریاض کو پیٹرول چھڑک کر آگ لگائی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ دونوں افراد پر مسجد سے باہر نکلتے ہوئے حملہ کیا گیا، جنہیں گہرے زخم آئے تھے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے غزہ کی پٹی پر قبضے کے ارادے ظاہر کرتے ہوئے یرغمالیوں کی رہائی تک جنگ بندی کا امکان مسترد کر دیا ہے۔ غیر ملکی ٹی وی ABC کو دیے گئے انٹرویو میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا ہے کہ حماس کے ساتھ جنگ کے بعد اسرائیل غزہ پٹی کی غیر معینہ مدت کے لیے سلامتی کی مجموعی ذمہ داری سنبھالے گا۔ اس وقت حماس کی وجہ سے اسرائیل کے پاس سیکیورٹی کی ذمہ داری نہیں ہے۔ نیتن یاہو نے کہا ہے کہ غزہ میں اس وقت تک جنگ بندی نہیں ہوگی جب تک حماس کے ہاتھوں یرغمالیوں کو رہا نہیں کیا جاتا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے غزہ کے جنوبی اور شمال علاقوں کو درمیان سے تقسیم کرنے کے بعد اسرائیلی فوج کی مزید علاقوں پر قبضہ بھی کیا ہے۔ دوسری جانب اسرائیل نے غزہ کے 3 ہسپتالوں پر بمباری کی، جس میں غزہ سٹی کے نصر میڈیکل کمپلیکس، القدس ہسپتال اور بیت بانو میں کمال عدوان ہسپتال پر حملے کیے گئے ہیں، جس میں متعدد فلسطینی شہید اور زخمی ہو گئے۔ غزہ پر اسرائیلی بمباری سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 10,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ مرنے والوں میں 4,000 سے زائد بچے اور 2,600 خواتین شامل ہیں۔ DI خان میں آئل اینڈ گیس کمپنی پر دہشت گردوں کا حملہ، 2 اہلکار شہید جبکہ 3 زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے درازندہ میں آئل گیس کمپنی کی سیکیورٹی پر تعینات پولیس نفری پر دہشت گردوں نے حملہ کر دیا۔ حملے میں 2 اہلکار شہید جبکہ 3 زخمی ہو گئے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اصغر علی شاہ کا کہنا ہے کہ زخمیوں کو DHQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں ایک زخمی اہلکار کی حالت تشویشناک ہے۔ حکام کے مطابق واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی بھاری نفری نے جائے وقوع پر پہنچ کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے، جبکہ دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے بھی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ اور اب ایک نظر GA اسپورٹس پر۔ بابر اعظم نے شادی کے لیے بھارت میں شیروانی خریدنے کی خبر کی تردید کر دی۔ قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے بھارت میں مہنگے کپڑوں اور زیورات کی خریداری کے حوالے سے سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی تمام خبروں کی تردید کرتے ہوئے انہیں من گھڑت اور بے بنیاد قرار دے دیا ہے۔ فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپلیکیشن انسٹاگرام پر قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے آفیشیل اکاؤنٹ سے کھلاڑیوں کے ایجنٹ کے طور پر کام کرنے والی PR کمپنی کی انسٹا اسٹوری کو ری شیئر کیا ہے اور ان خبروں کی تردید کر دی۔ اس اسٹوری میں لکھا گیا ہے کہ ہم مختلف میڈیا پلیٹ فارمز پر گردش کرنے والی افواہوں کی سختی سے تردید کرتے ہیں، جن کے مطابق ورلڈ کپ کے دوران بابر اعظم بھارت میں مہنگے کپڑوں اور زیورات کی خریداری میں مصروف ہیں۔ اسٹوری کے مطابق یہ خبریں خود بابر اعظم کے لیے بھی حیران کن ہیں۔ ہم ان تمام گردشی اور بے بنیاد خبروں کی تردید کرتے ہیں۔ انہوں نے کسی بھی پروپیگنڈا اور غلط خبروں سے بچنے کے لیے خبر کی تصدیق پر زور دیا۔ خیال رہے کہ بھارتی میڈیا کی جانب سے کپتان بابر اعظم سے متعلق خبریں سامنے آئی تھیں کہ انہوں نے بھارت میں جاری ورلڈ کپ 2023 کے دوران معروف فیشن ڈیزائنر سبیاساچی کی شیروانی خریدی ہے، جس کی مالیت 7 لاکھ روپے بھارتی ہے۔ اور اب ایک نظر GA انٹرٹینمنٹ پر۔ بالی ووڈ اسٹار سلمان خان اور کترینہ کیف کی فلم ٹائیگر 3 کے ٹکٹس کی ایڈوانس بکنگ کھول دی گئی ہے۔
بالی ووڈ اداکار سلمان خان، کترینہ کیف اور عمران ہاشمی فلم میں مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ فلم 12 نومبر کو ریلیز کی جائے گی۔ فلم کا ٹریلر جاری ہونے کے بعد مداحوں کو فلم کی ریلیز کا بے صبری سے انتظار ہے۔ بھارتی باکس آفس کے ابتدائی اندازوں کے مطابق فلم نے پہلے دن کی ایڈوانس بکنگ میں 4.2 کروڑ روپے کمائے ہیں۔ پہلے ہی دن فلم کے 1,40,000 ٹکٹس فروخت ہو چکے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ایڈوانس بکنگ میں کمائی 7,03,092 شوز سے ہوئی ہے۔ فلم کی بکنگ 4 نومبر کو مداحوں کی بے پناہ دلچسپی کو دیکھتے ہوئے ایک دن پہلے ہی کھول دی گئی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے GA نیوز نیٹ ورک، ہمارے ساتھ رہیے۔ جیو، سچ کے سنگ۔